بنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد پچھلے ایک دو باب دعاؤں سے متعلق تھے, اس میں دعا کے آداب بھی بتائے گئے تھے اور کچھ مخصوص دعائیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منقول ہیں ان کا ذکر آیا تھا. اسی سلسلے میں اب اگلا باب استغفار سے متعلق ہے. استغفار بھی دعا ہے اور تمام دعاؤں کی جان ہے, کیونکہ استغفار کے معنی ہے اللہ جل جلالہ سے مغفرت مانگنا, بخشش مانگنا کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری غلطیوں کوتاہیوں گناہوں کو معاف فرمائے. اور یہ بڑی عظیم فضیلت کی چیز ہے اور ہر مومن کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کیسا ہتھیار عطا فرمایا جس کے ذریعے وہ نفس اور شیطان کے مقائد اور نفس و شیطان کے حملوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے. یہ حق حدیث ہے نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, جو امام بخاری نے یہاں نقل فرمائی ہے. عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال ان كنا لن نعد في المجلس للنبي صلى الله عليه وسلم رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم 100 مرة. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں بیٹھتے تھے تو بعض اوقات ایک ہی مجلس میں آپ کی زبان مبارک سے 100 مرتبہ یہ کلمہ سنتے تھے. کون سا کلمہ؟ کہ رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم, کہ اے میرے پروردگار میری مغفرت فرمائیے, میری توبہ قبول فرمائیے, بے شک آپ بہت توبہ قبول فرمانے والے اور بہت رحم کرنے والے. یہ کلمہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مجلس میں فرمایا کہ 100 مرتبہ ہم گنتے تھے, گنا ہم نے کہ 100 مرتبہ آپ نے فرمایا ایک ہی مجلس. گویا کوئی مجلس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہوا کرتی تھی وہ اس طرح نہیں ہوتی تھی کہ مسلسل آپ کوئی خطاب فرما رہے ہیں, بلکہ بیٹھے ہیں کسی نے کوئی سوال کر لیا تو آپ نے اس کا کوئی جواب دے دیا, خاموش بھی بیٹھے ہیں, جب کوئی بات ارشاد فرمانی ہوئی بات ارشاد فرما دی, صحابہ کرام نے سن لی, کسی نے کوئی سوال کرنا ہوا سوال کر لیا آپ نے جواب دے دیا. اور وہ مجلس تو ایسی مجلس تھی کہ اگر آپ کچھ بھی نہ فرمائیں اور خاموش ہی بیٹھے رہیں اور سننے والے بھی خاموش بیٹھے رہیں تب بھی لمحہ لمحہ علوم کی بارش ہوتی اور اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضول و انوار کی بارش ہوتی. تو اس واسطے سے مسلسل کلام تو کم ہوتا تھا, تو جو وقت گزر رہا ہے تو اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ذکر میں بھی استعمال فرماتے تھے. تو ان میں سے یہ ہے کہ یہ کلمہ ایک مجلس میں فرمایا کہ ہم نے بعض اوقات شمار کیا تو 100 مرتبہ ارشاد فرمایا. اور اسی مضمون کی تقریباً حدیث اگلی بھی امام بخاری نے روایت کیا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا روایت فرماتی ہیں کہ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الضحا ثم قال اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم حتى قالها 100 مره. حضرت فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ چاشت کی نماز پڑھی. چاشت کی نماز جو طلوع آفتاب کے جب آفتاب کے بلند ہونے کے بعد سے اور زوال کے قبل تک کسی وقت بھی پڑھی جا سکتی ہے, تو وہ نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد یہ کلمات فرمائے, یہ کلمات جو ابھی میں نے سنایا آپ کو, اللہ مغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم, کہ اللہ مجھے مغفرت فرمائیے, میری توبہ قبول فرمائیے, بے شک آپ بہت توبہ قبول کرنے والے اور بہت رحم کرنے والے ہیں. یہاں تک کہ فرمایا 100 مرتبہ عائشہ فرماتی ہیں کہ یہ کلمات کہے آپ. اگلی حدیث بھی حضرت عبداللہ عمر رضی اللہ عنہ سے روایت کر رہے ہیں امام بخاری, کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول توبوا الی اللہ فانی اتوب الیہ کل یوم 100 مرہ. صحابہ کرام سے خطاب کرتے ہوئے, صحابہ کرام کے واسطے سے پوری امت سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ سے توبہ کیا کرو, توبہ کیا کرو اس واسطے کہ میں بھی اللہ سے توبہ کرتا ہوں ہر دن 100 مرتبہ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. اللہ, تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی 100 مرتبہ توبہ فرمانے کا روزانہ معمول اپنا بیان فرما رہے ہیں. اور پھر آخر میں امام بخاری نے سید الاستغفار کی حدیث روایت کی ہے, جو حضرت بشیر ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں, سید ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سید الاستغفار یہ کلمات ہیں. یعنی یوں تو کسی بھی انداز میں جن الفاظ کا انسان چاہے اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگ سکتا ہے, استغفر اللہ العلی العظیم الذی لا الہ الا هو, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, صرف استغفر اللہ کہہ دے تو بھی استغفار کا مقصد حاصل ہو جاتا ہے. لیکن یہ کلمات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائے, جن کو سید الاستغفار فرمایا, یہ تمام استغفارات کا سردار ہے. جتنے سیرے ہو سکتے ہیں استغفار کے, جتنے کلمات ہو سکتے ہیں, ان میں سب سے اعلیٰ درجے کا کلمہ یہ سید الاستغفار ہے. اور یہ وہی ہے جو مشہور معروف ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وعلی عہدک ووعدک ما استطعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. یہ کلمات ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الاستغفار قرار دیا. اور ان کی خاصیت اس حدیث میں یہ بیان فرمائی کہ اذا قال حين يمسي فمات دخل الجنه او قال كان من اهل الجنه واذا قال حين يصبح فمات من يومه مثله. کہ اگر کوئی شخص یہ کلمات اس سید الاستغفار کے شام کے وقت میں کہے, تو اگر اسی رات میں اس کا انتقال ہو جائے تو وہ جنت میں جائے گا. اور اگر یہ کلمات صبح کے وقت میں کہے اور دن میں انتقال ہو جائے تو انشاءاللہ جنت میں جائے گا. گویا یہ ایسے کلمات ہیں جن کے ذریعے گناہوں کی معافی کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا, اور صبح و شام کرنے کے نتیجے میں صبح کو پڑھ لے تو شام تک کے جانے کی صورت میں, دنیا سے جانے کی صورت میں اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے, جنت میں داخل فرمائیں گے. شام کو پڑھنے کی صورت میں صبح تک اگر انتقال ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے. سید الاستغفار ان کو کہا گیا اس لیے کہ اس استغفار کا ایک ایک جملہ جو ہے وہ ابدیت پر دلالت کرتا ہے. ابدیت کے کا اس میں کا ایک خاص انداز ہے استغفار کے اندر. ترجمہ یہ ہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت, اے اللہ آپ میرے پروردگار, آپ کے سوا کوئی معبود نہیں, خلقتنی آپ نے مجھے پیدا کیا, وانا عبدک اور میں آپ کا بندہ ہوں,
وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ، اور میں اپنی استطاعت کی حد تک آپ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پر قائم ہوں. یعنی جب میں نے کلمہ پڑھا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، تو یہ کلمہ ایک عہد تھا آپ کے ساتھ کہ میں آپ کو اپنا معبود مانتا ہوں اور آپ کو اپنا پروردگار مانتا ہوں، لہذا آپ کا ہر حکم میرے لیے واجب التعمیل ہے اور آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر میں زندگی گزاروں گا. یہ ایک طرح سے میں نے آپ کے ساتھ عہد کیا تھا کلمہ پڑھ کر. تو میں اپنی استطاعت کی حد تک اس عہد پر قائم ہوں. وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اس میں دیکھو ایک ایک چیز، ایک ایک جملے کے اندر ابدیت ہے، ابدیت کی شان ہے کہ ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کا اقرار و اعلان ہے، اللہم انت ربی، اس کی معبودیت کا اعلان و اقرار ہے لا الہ الا انت، اس کی خالقیت کا خلقتنی، آپ نے مجھے پیدا کیا، اور اپنے بارے میں ایک طرف تو اس بات کا اظہار ہے کہ اللہ میں آپ کی توحید پر آپ کے دین کے اوپر میں ایمان لائے ہوئے ہوں، لیکن ساتھ ساتھ عبدیت کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ میں ایمان تو لایا ہوں لیکن اس ایمان کے تقاضوں پر جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے، مجھ سے بن پڑتا ہے، وہ عمل کرتا رہتا ہوں. لیکن ساتھ ہی پھر اگلے جملے میں یہ ہے کہ ابو الک بنعمتک علیہ و ابو الک بذنب، کہ اللہ آپ نے مجھ پر جو انعامات فرمائے ہیں، جو آپ کے میرے اوپر احسانات ہیں، جو اللہ کا آپ کے انعامات کی بارش میرے اوپر برس رہی ہے، میں اس کا اعتراف کرتا ہوں کہ اللہ آپ نے ہر دم ہر لمحے میرے اوپر انعامات کی بارشیں فرمائی ہوئی ہیں، صبح سے لے کر شام تک، میرا سر سے لے کر پاؤں تک ہر چیز آپ کے انعامات میں ڈوبی ہوئی ہے. ابو الک بنعمتک علیہ، لیکن دوسری طرف وہ ابو الک بذنبی، اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ آپ کے انعامات کا جو حق تھا کہ میں آپ کے انعامات کو کا حق ادا کر کے عبادت کا حق ادا کرتا، آپ کی اطاعت کا حق ادا کرتا، تو وہ مجھ سے نہ ہو سکا، میں اپنے گناہوں اور خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں. ابو الک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر، اور دوسری روایتوں میں یہاں پر ایک جملہ اور ہے، اللہم انی اعوذ بک من شر ما صنع، کہ اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں اپنے جو کچھ میں نے کیا ہے اس کے شر سے، جو کچھ غلطیاں مجھ سے سرزد ہوئی، جو کچھ گناہ مجھ سے سرزد ہوئے وہ بڑا شر تھے، اور میں ان کے شر سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں. اور پھر آخر میں یہ ہے کہ فَغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، آپ میری مغفرت فرمائیے کیونکہ اللہ، اے اللہ آپ کے سوا کوئی مغفرت کرنے والا ہے نہیں میرے گناہوں کا. تو یہ کلمات ہیں جن میں ایک ایک جملہ عبدیت کی تصویر ہے. اس واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمام استغفاروں کا سردار ہے، سید الاستغفار ہے، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ دن میں صبح شام کم از کم یہ ایک مرتبہ یہ سید الاستغفار پڑھا کرے. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ استغفار ایسی عظیم الشان نعمت ہے جو اللہ جل جلالہ نے اپنے بندوں کو عطا فرمائی، کہ یہ ایک ہتھیار ہے کہ جو انسان کو نفس و شیطان کے حملوں کے نتائج سے محفوظ رکھتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہی خالق خیر ہے، وہی خالق شر ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ دنیا بنائی اور اس میں گناہ کے تقاضے اور دعائیے پیدا فرمائے، اور انسان کے اندر گناہ کرنے کی اور نیک عمل کرنے کی دونوں کی صلاحیتیں ودیعت فرمائی، اور پھر شیطان کو بھی پیدا کیا اور نفس کو بھی پیدا کیا. شیطان کو پیدا کرنے والے بھی وہی، نفس کو پیدا کرنے والے بھی وہی، انسان کو پیدا کرنے والے بھی وہی، اور فرشتوں کو پیدا کرنے والے بھی وہی. تو جب شیطان پیدا کیا، جس لیے پیدا کیا؟ تاکہ بندوں کا امتحان ہو، ان کی آزمائش ہو کہ یہ لوگ شیطان کے پیچھے چلتے ہیں یا میرے احکام کی تعمیل کرتے ہیں. تو جب یہ
شیطان اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو گویا ایک طرح سے ایک زہر پیدا فرمایا جو اللہ کے بندوں کے لیے زہر کی حیثیت رکھتا ہے کہ جب کبھی شیطان ڈسے گا وہ زہر پھیل جائے گا, گناہ کا زہر پھیل جائے گا جسم میں, انسان کی روح میں. تو اللہ جل جلالہ کی رحمت سے یہ بات بعید تھی کہ وہ زہر تو پیدا فرمائے اور تریاق پیدا نہ فرمائے, بیماری پیدا فرمائے اور دوا پیدا نہ فرمائے, اس کا علاج پیدا نہ فرمائے. چنانچہ ایک طرف شیطان پیدا کیا, نفس پیدا کیا جو انسان کو گناہ کی طرف بلاتا ہے, گناہ کی دعوت دیتا ہے, گناہ کے تقاضے دل میں ابھارتا ہے, داعی پیدا کرتا ہے, اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا تریاق عطا فرما دیا کہ جب کبھی شیطان اور نفس جسے تو فوراً یہ تریاق استعمال کر لو تو اسی لمحے انشاءاللہ وہ زائل ہو جائے گا. ہمارے حضرت والا فرماتے تھے, اگر ڈاکٹر صاحب صلی اللہ تعالیٰ سے رحمۃ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو پہلے ہی سے اعلان کر دیا تھا فرشتوں سے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں ایک اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں دنیا میں بھیجنے کے لیے انسان. فرشتوں کو حیرت بھی ہوئی, انہوں نے پوچھا بھی کہ جی کیا ضرورت ہے کسی ایسے آدمی کو پیدا کرنے کی, ہم تو آپ کی تسبیح کر رہے ہیں, عبادت کر رہے ہیں. تو اللہ نے فرمایا انی عالم ما لا تعلمون, تمہیں نہیں پتا, مجھے پتا ہے کیوں بنا رہا ہوں اس کو, اس آدمی کو, انی عالم ما لا تعلمون. خیر پیدا کر دیا, پیدا کر دیا, اب کہاں فرشتوں سجدہ کرو, جو میں نے یہ آدم بنایا ہے مٹی سے اور اس کی خود تخلیق کی ہے, اب اس کو تم سجدہ کرو. خیر سب نے سجدہ کر دیا, شیطان نے نہیں کیا. اب کیا ہوا کہ آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, پھر ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا کیا, دونوں کو پیدا کر کے, بھائی جب پیدا کیا تھا کس لیے پیدا کیا تھا, اس لیے پیدا کیا تھا دنیا میں بھیجیں گے, جاعل فی الارض خلیفہ, شروع سے ارادہ یہ تھا کہ نہیں کہ دنیا میں بھیجیں, جاعل فی الارض خلیفہ, زمین میں بھیجنا تھا, زمین میں خلیفہ بنانا تھا نا, تو چاہیے تھا جب اس مقصد کے لیے پیدا کیا تو سیدھے زمین میں بھیج دے, پیدا ہی اس کام کے لیے کہنا, زمین میں بھیجنے کے لیے تو سیدھے جب پیدا کیا تو پیدا ہوتے ہی, بنتے ہی, تیار ہوتے ہی اس کو مقصد کے تحت زمین میں بھیجے تھے دنیا میں. لیکن نہیں, کہا کہ جاؤ تم دونوں جنت میں رہو, دونوں جنت میں رہو. چنانچہ بجائے دنیا میں بھیجنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کو جنت میں رکھ دیا اور کہہ دیا کلا من حیث شئتما, جہاں سے چاہو کھاؤ مزے کرو. تو کیوں دنیا میں کیوں نہیں بھیجا, پہلے ہی اس واسطے نہیں بھیجا, ہمارے حضرت ماتے اس واسطے نہیں بھیجا کہ ابھی دنیا میں بھیجنے کے لائق نہیں ہوئے تھے, دنیا میں بھیجنے کے لائق نہیں ہوئے تھے, پہلے جنت میں رکھا اور جنت میں رکھ کر جب ان سے غلطی ہو گئی, کیا غلطی ہو گئی, کہا تھا بھائی یہ درخت مت کھانا, مگر شیطان کے بہکائے میں آ کر کھا گئے, شیطان کے بہکائے میں آ کر کھا لیا, غلطی ہو گئی. جب غلطی ہو گئی ندامت پیدا ہوئی, شرمندگی ہوئی, اور شرمندگی اور ندامت کے پیدا ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بھی تلقین فرمائی کہ جب کبھی ایسا ہو کہ غلطی ہو جائے, شرمندگی ہو, ندامت ہو, تو پھر کہنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین, جب کہنا, تو جب یہ کہہ دیا کہ ربنا ظلمنا انفسنا اب ہوئے تم اس لائق کہ تمہیں دنیا میں بھیجا جائے, اے بتو من حاجی جاؤ نیچے, اب جاؤ جنت زندگی زمین کے اوپر, کیوں اس واسطے کہ جب تک تم سے غلطی نہیں ہوئی تھی تو پھر تم نے فرشتے میں کیا فرق تھا, فرشتے بھی آ کر ایسے تھے کہ جو معصوم تھے جن سے غلطی نہیں ہوتی تھی, تو تمہیں تو پیدا اس لیے کیا گیا کہ اگر غلطی کی صلاحیت تمہارے اندر پیدا ہو غلطی کرنے کی, اور اگر غلطی ہو جائے تو ندامت تمہارے اندر آئے اور تم توبہ اور استغفار کرنے کے اہل بنو, جب یہ صلاحیت تمہارے اندر پیدا ہو جائے گی تب اس قابل بنو گے کہ زمین پر بھیجا جائے. چنانچہ جب یہ غلطی بھی ہو گئی اور اس غلطی کے اظہار, اس غلطی کے ازالے کے لیے استغفار کا طریقہ بھی آ گیا,
کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرین. اب مسلح ہو گئے, اب ان کے اندر کوالیفیکیشن پیدا ہو گئی دنیا میں جانے کی, تو کہا اب جاؤ تو جاؤ دیکھو پہلے تو نیچے جاؤ زمین. تو ہمارے ساتھ فرماتے تھے کہ جب تک خطا نہیں ہوئی اور خطا کے اوپر استغفار کا کرنے کا طریقہ نہیں آیا, اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خلیفہ زمین میں نہیں بھیجا. تو معلوم ہوا کہ اس خلیفہ کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے اندر خطا کی صلاحیت ہے, غلطی کی صلاحیت ہے, گناہ کے دائرے ہیں, اور اگر کبھی یہ بات اس خطا کی صلاحیت کی بنا پر اس کا پاؤں پھسل جاتا ہے تو پھر اس کے اندر توبہ کی بھی صلاحیت ہے, اس میں ندامت کی بھی صلاحیت ہے, اس میں استغفار کی بھی صلاحیت ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے مغفرت مانگنے کی بھی صلاحیت ہے. جب یہ صلاحیت پیدا ہو گئی تو کہ ابھی جب تک نہ تم سے خطا ہوئی تھی نہ تمہیں اس خطا سے کی تلافی کا طریقہ آیا تھا, تو اب ہمیں تمہیں کیسے بھیج دیتے اس زمین کی کارگاہ حیات میں, اس مارکہ کارزار میں تمہیں کیسے اتار دیتے جب تک کہ تمہارے پاس یہ صلاحیت نہیں تھی کہ غلطی ہوگی تو کیا کرو گے. تو اس وقت میں جب عملی تجربہ کرا دیا گیا اور عملی تجربے سے پوری طرح بہرور ہو گئے, اب زمین کو بچ جاؤ. تو ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ دو چیزیں ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمائی, گناہ کرنے کی صلاحیت اور گناہ کا یا تدارک کا طریقہ, دونوں جب دے دیے گئے بندے کو تب زمین پر اتارا گیا. لہذا استغفار وہ تریاق ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مومن کے لیے پیدا فرمایا, اس کی تخلیق کے ساتھ ساتھ پیدا فرمایا, زمین پر بھیجنے کے ساتھ ساتھ اس کو پیدا فرمایا. جانتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہ میرے بندے ہیں اور میں نے ہی ان کو پیدا کیا ہے, میں نے ہی ان کے اندر گناہ اور غلطی کے تقاضے اور دائیے رکھے ہیں, لہذا یہ کہیں نہ کہیں بھٹکیں گے, کہیں نہ کہیں بہکیں گے, تو ان کو ایسی چیز سے آراستہ کر دیا جائے, ایسی چیز سے مسلح کر دیا جائے کہ جب کبھی پاؤں پھسلے, جب کبھی دل بہکے, یہ فوراً میری طرف رجوع کر لے اور کہہ دیں استغفر اللہ ربی من ذنب واتوب الیہ, تو اس گناہ کا تدارک ہو جائے. یہ اتنی عظیم نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر صاحب ایمان کو عطا فرمائی, استغفر اللہ. اس لیے یہ ایسی عظیم چیز ہے کہ حضور اقدس نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے بارے میں ہر مومن جانتا ہے کہ معصوم ہے ہر گناہ, کوئی غلطی کبھی سرزد ہو نہیں سکتی, گناہ کی غلطی کبھی سرزد نہیں ہو سکتی اور نہ آج تک کبھی ہوئی. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں روزانہ 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ, اور یہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے خود سنا مجلس میں بیٹھ کر کہ ایک مجلس کے اندر 100 مرتبہ آپ نے توبہ فرمایا, استغفار فرمایا. آپ کہاں سے استغفار کر رہے ہیں, آپ کس چیز سے استغفار فرما رہے ہیں؟ وہ بات یہ ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ استغفار اسی شخص کے لیے ہے جو گناہ کرے, استغفار صرف اس کے لیے نہیں ہے جو گناہ کرے, جو گناہ کرے اس کے لیے تو استغفار ہے گناہوں کی مغفرت کے لیے, گناہوں کی معافی کے لیے, لیکن جو گناہ نہ کرے استغفار اس کے لیے بھی مشروع ہے. کیوں؟ اس واسطے کہ انسان کتنا بڑا متقی پرہیزگار ہو جائے, کتنا بڑا عابد و زاہد بن جائے, کیسی اعلیٰ سے اعلیٰ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی انجام دے دے, لیکن کوئی عبادت بھی اللہ جل جلالہ کی ربوبیت کا حق ادا کرنے والی نہیں. کوئی ہے جو کہہ سکے کہ میں نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کیا؟ اس کائنات میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عبادت کرنے والا کون ہو؟ لیکن ساری عبادت کر رہے ہیں, ساری رات کھڑے ہوئے ہیں, پاؤں پر ورم آ رہا ہے, ساری رات جاگ رہے ہیں, سجدے میں پڑے ہیں تو گھنٹوں سجدے میں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, اور یہاں تک نوبت آ گئی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کو شک پیدا ہو گیا کہ پتہ نہیں سجدے کی حالت میں آپ کی کہیں روح تو پرواز نہیں کر گئی, اتنی عبادت فرما رہے ہیں, جس کا لمحہ لمحہ عبادت میں گزر رہا ہے وہ بھی فرما رہے ہیں ماں عبدنا کا حق ہے عبادت, ماں عرفنا کا حق کا معرفت, اے اللہ ہم سے آپ کی عبادت کا حق ادا نہ ہوا, ہم سے آپ کی معرفت کا حق ادا نہ ہوا. تو اگر آپ حق نہیں ادا کر سکے اللہ جل جلالہ کی عبادت کا اور اس کی معرفت کا, تو کون ہے اس کائنات میں جو حق ادا کر دے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت.
تو اس واسطے استغفار اس بات پر ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو الحمدللہ گناہ نہیں ہوا اس سے, لیکن پھر بھی استغفار اس بات سے ہے کہ اے اللہ میں میرے اوپر جیسا حق تھا آپ کا عبادت کرنے کا مجھ سے وہ ادا نہ ہوا, میری عبادت بھی کوتاہ رہی اور اس واسطے میں حق عبادت ادا نہ کرنے کا مجرم ہوں, تو اللہ میری اس پر مغفرت فرما. تو اس واسطے استغفار صرف گناہ سے نہیں ہوتا, استغفار عبادت سے بھی ہے. وہ عبادت جو بندے نے ادا کی لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شایہ نشان نہ ہو سکی, اس کا حق ادا نہ ہو سکا. حدیث میں آتا ہے کہ قرآن کریم میں جو آیت کریمہ ہے اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون. اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ رات کو بہت کم سوتے ہیں. بہت کم سونے کا معنی یہ نہیں کہ گپ شپ میں زندگی رات گزار رہے ہیں, بہت کم سونے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کھڑے ہوئے ہیں, اس کی عبادت کر رہے ہیں, اس واسطے رات کو سونا کم ملا. کانو قلیل من اللیل ما یہجعون, اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہے. تو رات کو گزاری اللہ کی عبادت میں. پھر اگلا جملہ ہے وبالاسحار ہم یستغفرون, سحری کے وقت میں وہ استغفار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ. جب سحری کا وقت ہوتا ہے تو رات میں عبادت کرتے رہے, جب سحری کا وقت ہوا تو اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگ رہے ہیں, استغفار کر رہے ہیں. تو جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ, یہ سمجھ میں نہیں آئی بات کہ استغفار تو ہوتا ہے کسی گناہ سے, تو قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے کہ رات بھر تو عبادت کرتے رہے اور صبح کو استغفار کر رہے ہیں, تو استغفار وہ کہاں سے کر رہے ہیں, کس چیز سے استغفار کر رہے ہیں, اپنے اور گناہوں سے؟ اور اگر اس سے عمل سے کر رہے ہیں تو یہ عمل تو ساری رات عبادت کا کرتے رہے, تو اس میں استغفار کا کیا محل ہے, کیا موقع ہے؟ تو روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو استغفار کرتے ہیں اپنی اسی عبادت سے جو رات کے وقت میں انجام دی. کیا مانا؟ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم نے اپنی استطاعت کے مطابق عبادت تو کر لی لیکن حقیقت میں یہ عبادت آپ کے شایان شان نہیں, آپ کی عبادت کا حق اس سے ادا نہ ہوا, پتہ نہیں کتنی کوتاہیاں رہیں, کتنی غلطیاں ہوئیں اس عبادت کے اندر. تو اس واسطے وہ استغفار کرتے ہیں, میرے سارے ہوں گے استغفار. تو معلوم ہوا کہ یہ استغفار صرف گناہ سے نہیں ہوتا, استغفار عبادت سے بھی ہوتا ہے, اطاعت سے بھی ہوتا ہے, کہ اللہ اطاعت کا جو حق تھا مجھ سے ادا نہ ہو سکتا, وہ استغفار اس سے بھی ہوتا ہے. اسی واسطے حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوتے تو نماز سے فارغ ہوتے ہی تین مرتبہ فرماتے تھے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, یہ سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. نماز سے فارغ ہوتے ہی سلام پھیرتے ہی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. یہاں بھی وہی سوال ہے, یہ استغفار کا کیا موقع ہے؟ کوئی گناہ تو نہیں کیا, عبادت ہی کی, نماز پڑھی, لیکن کہا جا رہا ہے کہ استغفار کرو تین مرتبہ. تو استغفار کس چیز سے ہے؟ کہ اللہ نماز پڑھ تو لی ہم نے جیسی کیسی پڑھی, لیکن اللہ جو آپ کی ربوبیت کا حق تھا, آپ کی معبودیت کا جو حق تھا, وہ ہم سے ادا نہ ہو پایا. کتنا ہی آدمی خضوع سے پڑھ لے توجہ سے پڑھ لے کس جگہ سے پڑھ لے لیکن اللہ کی عبادت کا حق تو نہیں رہا. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو در حقیقت عظیم نسخہ ہے مٹی کو سونا بنانے. ہم سب کو یہ شکایت رہتی ہے, کون ہے جو اس سے محفوظ ہو, کہ جب آدمی اپنی نمازوں کی طرف دھیان کرتا ہے, اس کا جائزہ لیتا ہے, تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک عادت سی ہو گئی, وہ عادت ہو رہی ہے. باقی جہاں تک اس نماز کی روح کا تعلق ہے, نہ اس میں خضوع ہے, نہ اس میں خشوع ہے, نہ اس میں دل جمعی ہے, نہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہے, نہ اس میں انابت ہے, نہ اس میں اخبات ہے, بس ایک عادت بن گئی, روٹین بن گئی. اللہ کا شکر اچھی عادت ہے, عادت بن گئی ہے تو اذان ہوگی تو جائیں گے, تو یہ کہیں گے, سجدے میں جائیں گے, یہ کہیں گے, باقی نہ
उसके माना की तरफ ध्यान है, ना उसके अल्फाज की तरफ ध्यान है, ना खुजू है, ना खुशू है, ना तो बेरूह नजर आती है सब कुछ। जब कोई बेशक जबान से अल्फाज तो अदा हो रहे हैं, जब रुकू में जाते हैं तो सुभान रब्बिल अजीम, और रुकू सजदे में जाते हैं तो सुभान रब्बिल आला, लेकिन कभी इस तरफ ध्यान हो कि मैं क्या कह रहा हूं, सुभान रब्बिल अजीम और सुभान रब्बिल आला क्या कलिमात मेरी जबान से निकल रहे हैं, इसकी तरफ ध्यान भी नहीं जाता, गुजर रही है इसी तरह। तो हम में से हर शख्स को यह रहता है ख्याल, रहा बहुत अच्छे तक नहीं आता, कभी आ भी जाता है और आ जाता है तो परेशानी होती है कि जो कुछ हमारे पढ़ी पता नहीं अल्लाह के यहां मकबूल हुई कि नहीं हुई, और पता नहीं इनका समरा निकलेगा कि नहीं निकलेगा, ये होता है ना ख्याल। तो हमारे हजरत वाला फरमाते थे, अल्लाह ताला उनके तरफ जात बुलंद फरमाए, अरे भाई हाय हाय करने की क्या जरूरत, यही फरमाते थे, ये हाय हाय करने की क्या जरूरत, भाई तुम्हारा जो काम है वो करने का वो करो, वो ये कि अपनी तरफ से नमाज को जितना बेहतर से बेहतर बना सकते हो बनाओ, अपनी तरफ से ध्यान दो उन अल्फाज की तरफ जो जबान से निकल रहे हैं, अगर माना समझते हो तो माना की तरफ ध्यान दो, ध्यान के साथ नमाज पढ़ने की कोशिश करो, लेकिन अगर गैर इख्तियारी तौर पर ख्यालात आ गए, कभी इधर का ख्याल कभी उधर का ख्याल, तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने कोई मुआखजा नहीं फरमाया। अपनी तरफ से सोच सोच के ख्यालात न लाओ, गैर इख्तियारी आ गए तो इंशाल्लाह कोई उस पर गुनाह नहीं होगा, जब तनब्बो हो जाए दोबारा लौट आओ, जब फिर तनब फिर गफलत हो जाए फिर तनब्बो हो जाए फिर लौट आओ फिर लौट आओ, यही करते रहो। फिर भी जब नमाज पढ़ ली तो फरमाया कि ये जो फरमाया है हदीस में कि सरकार तो आलम नमाज के बाद तीन मरतबा इस्तगफार मांगा, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तो माना इसके है ही ये कि अल्लाह जो कुछ मुझसे बन पड़ा टूटा फूटा वो तो मैंने हाजिर कर दिया, लेकिन जानता हूं कि ये आपके शायान शान नहीं, न जाने कितनी कोताहियां इसमें हैं, न जाने कितनी गलतियां इसमें हैं, आपकी बेअदबियां इसमें हैं, गुस्ताखियां इसमें हैं, तो अल्लाह मैं नमाज का सलाम फेरते ही पहला काम यह करता हूं कि जो कुछ गलतियां कोताहियां मुझसे हुई हैं मैं उस पर आपकी मगफरत चाहता हूं, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो उन कोताहियों से इस्तगफार, अल्लाह, तो उसका नतीजा क्या होगा कि अल्लाह तबारक वताल ने वादा फरमाया कि जब मगफरत मांगोगे सच्चे दिल से इस्तगफार करोगे तो अल्लाह तबारक वताल मगफरत फरमाने वाले हैं। जब इस्तगफार कर लिया अल्लाह तबारक वताला ने मगफरत इंशाल्लाह फरमा दी, सच्चे दिल के साथ इस्तगफार किया जरूर मगफरत फरमा दी। क्या माना मगफरत फरमाने के, कि नमाज में जो कोताहियां हुई थी बेध्यानी की गफलत की बेअदबियों की जो गलतियां हुई थी इंशाल्लाह इन कलेमात की बदौलत वो क्या हो जाएंगी, माफ हो जाएंगी। जब वो माफ हो गई तो इंशाल्लाह नमाज जो है, अल्लाह मैंने कहा चलो तुम्हारे इस नमाज के अंदर दो हिस्से थे, नमाज के अंदर एक हिस्सा था इसमें तुम्हारे जज्बाए ईमानी का, मेरे पास आए थे तो अपना जज्बा ईमान ही तो लेकर आए थे, वही जज्बा ईमान तुम्हें मेरी तरफ नमाज की तरफ मुतवज्जे कर रहा था, तो एक हिस्सा इस नमाज में तुम्हारे जज्बाए ईमानी का था और एक हिस्सा इसमें तुम्हारी गलतियों का कोताहियों का बेअदबियों का था। तो जब तुमने नमाज पढ़ने के बाद अस्तगफिरुल्लाह कह दिया और मुझसे मगफरत मांग ली इस दूसरे हिस्से के ऊपर, तो ये दूसरा हिस्सा हमने हटा निकाल दिया इसमें, जब दूसरा हिस्सा निकाल दिया तो अब ये क्या रह गया, जज्बा ईमानी रह गया, तो इंशाल्लाह वो कबूल है अल्लाह तबारक व तआला की, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह। तो हमारे हजरत फरमाते थे कि अरे मियां ये जो हर वक्त तुम कहते रहते हो अपनी नमाजों की नाकदरी करते हो, जो ये कहते हैं नमाजों के बारे में, कहते हैं जी हमारी नमाजें क्या है, टक्करे मारना है, वक्त गुजारी है, आदत है, फलाना है, तो ये जो अल्फाज इस्तेमाल करते हो ये बड़ी नाकदरी की बात है। अरे पहले अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करो कि उसने अपने फजल करम से इस नमाज की तौफीक अदा फरमा दी, कितने हैं जिनको ये भी तौफीक नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल करम से तुम्हें अपनी बारगाह में दाखिले का मौका अदा फरमा दिया, ठीक है तुमसे उस बारगाह के आदाब अदा ना हुए, उस बारगाह के शायन निशान तुमसे काम ना हुआ, लेकिन ये करम क्या कम है उनका कि उस बारगाह में हाजिरी की तौफीक तो मिल गई, कबूल हो के ना हो फिर भी एक नेमत है वो सजदा जिसको तेरे आस्थान से निस्बत, तो उस आस्थाने के पास
حاضری کا موقع تو مل گیا, اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق تو دے دی, پہلے اس کے اوپر شکر ادا کرو اور پھر جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں اس پر استغفار کرو اللہ تعالیٰ سے. جب دو چیزیں جمع ہو جائیں گی کہ اللہ کی توفیق پر شکر اور اپنی کوتاہیوں پر استغفار, جب یہ دو چیزیں جمع ہو جائیں گی تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس عبادت کا نور تم کو حاصل ہو ہی جائے گا. اس واسطے برا یہ مت کہو کہ یہ ٹکر عباد نہ ہے, یہ کیا ہے, یہ سب کچھ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, جو کچھ بھی نصیب ہو رہی ہے نعمت ہے. ہاں اس کو بہتر بنانے کی اپنی طرف سے کوشش میں لگے رہو, وہ چھوڑو مت, لگے رہو اس کام میں. اور ہر نماز کے بعد یہ کیا کرو, استغفر اللہ اس نیت سے پڑھا کرو, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس نیت سے پڑھا کرو کہ اللہ اس نماز میں جو کچھ کوتاہیاں مجھ سے ہوئی ہیں اللہ اپنی رحمت سے مجھے معاف کر دی. بس جب یہ کر لو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دے. میں نے اپنے حضرت ہی سے سنا, کسی کتاب میں تو نہیں دیکھا لیکن ظاہر ہے کسی کتاب سے ہی نقل کیا ہوگا حضرت نے, کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ کسی بھی عبادت کے بعد دو کلمے کہہ دے تو شیطان کہتا ہے کہ اس بندے نے میری کمر توڑ دی. دو کلمے کہہ دے ہر عبادت کے بعد, کیا کہہ دے, الحمدللہ استغفر اللہ, الحمدللہ استغفر اللہ. یہ دو کلمے کہہ دے تو شیطان کہتا ہے اس نے میری کمر توڑ دی. کیوں؟ اس لیے کہ ان دو کلموں نے شیطان کے حملہ کرنے کے سارے راستے بند کر دیے. پہلا راستہ شیطان کا یہ ہوتا ہے کہ کبھی وہ انسان کو عجب میں مبتلا کر دیتا ہے کہ بھائی بڑی اچھی عبادت کی میں نے, واہ واہ بڑا اچھا کام کیا, تو عجب میں مبتلا ہو گیا, خود پسندی, میں تو بڑا عابد زاہد بن گیا, میں تو بڑا اللہ والا بن گیا, تو عجب میں مبتلا کر دے گا. الحمدللہ اس کا علاج ہے, یا کہ جو کچھ بنا وہ سب اللہ کا کرم ہے تو اسے توفیق عطا فرمائی, اگر وہ توفیق نہ دیتا تو میرے بس میں نہیں تھا کہ یہ کام کر گزرتا. تو الحمدللہ سے عجب کا خاتمہ ہو گیا اور مایوسی کا خاتمہ ہو گیا. مایوسی میں نے کہہ دیتا کہ جی کیا تو نماز پڑھ رہا ہے, یہ تیری نماز کسی قابل ہے, تو مایوسی بھی ختم ہو گئی, الحمدللہ عجب کا بھی خاتمہ اور مایوسی کا بھی خاتمہ. اور دوسرا حملہ شیطان کا یہ ہو سکتا تھا کہ بھائی یہ تیری نماز جو ہے یہ تو فضول ہے, الحمد للہ یہ کوئی لمحہ کے پاس پیش کرنے کے لائق ہے, جو لمحہ کے پاس پیش کرنے کے لائق نہیں, تو کر نہیں سکتا وہ کام جو اللہ کے پیش کام سامنے پیش کرنے کے لائق ہو, تو خامخواہ اس چکر میں پڑا ہے, مایوس کر کے چھوڑوا دے. اس کا علاج استغفر اللہ, کہ ہے تو بے شک یہ میرا نماز جو ہے یہ کوتا ہے اور نہ جانے اس کے اندر غفلتیں ہیں, اس کے اندر کیا کچھ ہے اللہ کی شان کے مطابق نہیں ہے, لیکن میں استغفار کر رہا ہوں اللہ سے اس جانب کا, تو جب استغفار کر رہا ہوں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا انشاءاللہ قبول ہو جائے. تو شیطان کہتا ہے اس نے میری کمر توڑ دی, میرے جتنے بہکانے کے راستے تھے اس عبادت کے ذریعے وہ سارے اس نے ختم کر دیا, الحمدللہ استغفر اللہ. تو ہر نماز کے بعد ہر عبادت کے بعد کہو اللہ تبارک و تعالیٰ الحمدللہ, اللہ آپ کا فضل ہے کہ آپ نے مجھے یہ توفیق عطا فرما دی. تلاوت کی, تلاوت کے بعد کہو الحمدللہ استغفر اللہ, الحمدللہ کا معنی ہے کہ اللہ آپ کا کرم ہے کہ آپ نے مجھے توفیق دے دی ورنہ میرے بس میں تو نہیں تھا. اور استغفر اللہ, اے اللہ میں استغفار کرتا ہوں, مغفرت مانگتا ہوں, اس واسطے کہ یہ عبادت جیسی انجام پانی چاہیے تھی ویسی انجام پائی نہیں. جینا کبھی بزا آتے بزار, اے اللہ ہم تو آپ کے پاس کھوٹی پونجی لے کر آئے ہیں, کھوٹی پونجی ہمارے لحاظ سے وہ کھوٹی ہے, ہمارے اندر ہماری جو کوتاہیاں ہیں, ہماری جو غلطیاں ہیں, ہماری جو غفلتیں ہیں, ان کی وجہ سے یہ عبادت جو ہے یہ کھوٹی پونجی ہے, بضاعت مزجات. لیکن اے اللہ آپ ہی سے التجا ہے کہ اس کھوٹی پونجی کو اصلی بنا لیں, قبول فرما لیں. اللہ تو میاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قبولیت جو ہے وہ تو کرم ہی کرم ہے نا. کوئی بھی کتنی بہتر سے بہتر عبادت لے کے چلے جاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں, بڑی آراستہ بڑی پیراستہ بہت اعلیٰ درجے کی لے کے چلے جاؤ, لیکن اللہ جل جلالہ کی نسبت سے تو وہ کھوٹی ہی ہے, لہذا قبولیت ان کی
اور ان کی طرف سے اس کے اوپر ثواب اور اجر، یہ سب کچھ ان کا کرم ہی کرم ہے. تو اللہ جب اس صورت میں کرم فرماتے آپ، جب میں بہت آراستہ تراستہ کر کے لے کے آتا، اسے بھی کرم ہی فرماتے. اب یہ جیسی ٹوٹی پوٹی لایا ہوں، یہ چھوٹی پونجی لایا ہوں، تو اللہ جب بھی آپ ہی کرم ہی فرمائیں گے. جب اس صورت میں کرم فرماتے اللہ آپ بھی کرم فرما دیں، قبول فرما دیں. اللہ، ہمارے حضرت کی عمر صلی اللہ تعالیٰ سے انہیں موائز میں وہاں رومی کے حوالے سے بڑا سبق آموز قصہ لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک دیہاتی آدمی تھا، تو وہ بادشاہ وقت سے ملنے گیا. اس کا ارادہ وہ بادشاہ سے ملنے جانے کا، دیہات میں رہتا تھا. سوچا بادشاہ کے پاس جا رہا ہوں تو کوئی تحفہ لے کے جاؤں، کوئی اچھا سا تحفہ لے جاؤں تاکہ اس سے بادشاہ کا دل خوش ہو اور پھر وہ مجھے نوازے. سوچا کیا تحفہ لے کے جاؤں، سوچتا رہا. اب سوچا ہے کہ اللہ، میں دیہات میں رہنے والا، بادشاہ محلوں میں رہنے والا، تو اس کے پاس ساری دنیا کی نعمتیں ہیں. کوئی روپیہ پیسہ کی اس کو حاجت نہیں کہ پیسے لے کے جاؤں. کوئی کھانا پکا کے لے کے جاؤں، اس سے اعلیٰ درجے کے کھانے اس کے پاس موجود. کوئی کپڑا لے جاؤں، اس سے اعلیٰ درجے کے کپڑے موجود. کیا تحفہ لے کے جاؤں؟ دماغ میں یہ بات آئی کہ ایک چیز ایسی ہوگی جو شاید بادشاہ کے پاس نہیں ہوگی، وہ میں لے جاؤں بادشاہ کے پاس تو اس کا دل خوش ہو جائے گا. اور وہ یہ، جو بادشاہ رہتا ہے بڑے شہروں میں، محلوں میں، محلات میں، تو اس کو تازہ دریا کا پانی نہیں ملتا ہوگا. تازہ دریا کا پانی نہیں ملتا ہوگا تو میں، میرے دیہات جو ہے، میرا گاؤں اس کے قریب میں دریا بہتا ہے، بہت تازہ پانی ہے، تو یہ میں لے جاؤں اس کے واسطے، تو وہ شاید اس کی قدر کرے مجھ. چنانچہ یہ دماغ میں آ گئی تو ایک مٹکے میں پانی بھرا دریا کا تازہ، اور مٹکا سر پہ رکھ کے چل پڑا بادشاہ سے ملنے. اب وہ راستے میں جنگل بیابان اس سے گزرا، اور ہوتے ہوتے پہنچا. تو اب راستے میں ہوا چل رہی ہے، ریت اڑ رہی ہے، وہ ریت بھی آ کے پڑ گئی اس میں گھڑے کے اندر، اور سب کچھ ہو گیا. تو یعنی کیا اس کی شکل بن گئی، یہاں تک کہ پہنچ گیا بادشاہ کے دربار. بادشاہ سے ملاقات ہوئی تو عرض کیا کہ جی بادشاہ سلامت، میں آپ کے واسطے ایک تحفہ لے کے آیا ہوں، وہ اگر قبول کر لیں آپ تو بڑی مہربانی. تو اس نے کہا جی کیا تحفہ لائے ہو؟ کہ جی میں بہت سوچتا رہا کیا تحفہ لاتا آپ کے پاس. آپ کے پاس دنیا کی ہر نعمت موجود ہے، لیکن یہ کہ تازہ پانی اور بالکل شفاف دریا کا میٹھا پانی، یہ شاید یہاں پر آپ کے پاس نہ ہوتا ہوگا، تو تم ایسا میں سوچا کہ آپ کی خدمت میں لے جاؤں. چنانچہ وہ میں مٹکا جو ہے یہ بھرا ہوا لایا ہوں پانی کا. اب جو کھولا تو وہ مٹی وٹی اس میں اٹی ہوئی، ریت اس میں پڑی ہوئی، اور عجیب بدلا قسم کا پانی. خیر بادشاہ نے دیکھا کہ یہ بےچارا یہ پانی لے کے آیا، اس بیوقوف کو یہ پتا نہیں کہ میرے محل کے نیچے دریا دجلہ بہ رہا ہے اور تازہ تازہ پانی ہر وقت میسر آتا ہے. لیکن یہ بیچارہ اپنے جذبے کے تحت یہ سوچ کے کہ میرے لیے بہتر لے کے آیا، تو اس بادشاہ نے بڑی تعریف کی کہ بھائی تو نے بڑا اچھا کام کیا، اور حکم دیا کہ یہ پانی دوسرے برتن میں نکال لو اور اس مٹکے کو اشرفیوں سے بھر کے اس کو واپس کر، اشرفیوں سے بھر دو اور اس کو واپس کر. لیکن ایسا کرنا، جس کو حکم دیا انعام دینے کا، اسے کہنا کہ تم مٹکا تو بھر دو اس کا اشرفیوں سے، واپس بھی کر دو، لیکن جب واپس جانے لگے تو اس کو یہ ایسے راستے سے لے جانا جو ہمارے محل کے پیچھے طرف جو دریا بہتا ہے، اس دریا کا بھی نظارہ کرتا چلا جائے، تاکہ اس کو پتا چل جائے کہ یہ پانی کوئی ایسی نایاب جنس نہیں تھی کہ جو ہمیں نہ ملتی ہو، لیکن تاکہ یہ بھی سمجھ لے اپنے اس کی حقیقت. چنانچہ دیہاتی بڑا خوش ہوا اور وہ مٹکا لے کے، اشرف سے بھرا مٹکا لے کے چلا، اور چل کر جو آدمی لے کے جا رہا تھا اس نے اس کو گزار دیا وہاں سے دریا سے. دیکھا تو اعلیٰ درجے کا دریا، شفاف پانی، ٹھنڈا میٹھا وہاں سے بہ رہا ہے. تو اس کو اپنی بیوقوفی کا احساس ہوا، جو ہو مجھ سے کیسی حماقت ہوئی اور بادشاہ نے میرے اوپر کیسا کرم کیا. یہ مٹکا تو درحقیقت جو گدلا پانی کا مٹکا میں لے گیا تھا، تو اسے اس لائق تھا کہ یہ اٹھا کر میرے منہ پر مار دیتا کہ کیا لے کے آیا میرے واسطے. لیکن یہ اس کی مہربانی تھی کہ اس نے اس پانی کو نہ صرف قبول کیا بلکہ اس کو اشرفیوں سے بھر کے واپس کر دیا. عثمان رومی رحمۃ اللہ علیہ اس واقعے کو نقل، اس قصے کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی عبادت پیش کریں بارگاہ خداوندی میں، اعلیٰ سے اعلیٰ کر کے پیش کر دیں، بہتر سے بہتر بنا کر پیش کر دیں، جو کچھ بھی پیش کر دیں، وہ گندا مٹکے کا گدلا پانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے. کوئی بھی حقیقت نہیں رکھتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے، لہٰذا وہ
کھوٹی پونجی ہے، وہ گدلا پانی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لائق نہیں، لیکن یہ ان کا کرم ہے کہ وہ اس گدلے پانی کو نہیں دیکھتے، یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ میری طرف آیا ہے، اپنا جذبہ لے کر آیا ہے، اس وقت اس گدلے پانی کو نہ صرف قبول کر لیتے ہیں، اس کو اشرفیوں سے بھر دیتے ہیں، اس کو اشرفیوں سے بھر دیتے ہیں۔ تو اشرفیوں سے بھریں گے کب؟ جب بندہ یہ کہے کہ اللہ ہے تو یہ، میری بس میں جو تھا میں نے حاضر کر دیا، لیکن جینا کبھی بزا مر جا، یہ تو کھوٹی پونجی لے کر آیا ہوں۔ تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ جو ہے یہ درخت اس پونجی کے کھوٹے ہونے کا اعتراف ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ۔ تو جب یہ بندہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ تو اس واسطے یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ول مستغفرین بالاسحار، سحری کے وقت میں استغفار کرنے والے، وبالاسحار ہم یستغفرون، اور ہر نماز کے بعد استغفر اللہ کہنے والے، یہ در حقیقت راستہ بتایا جا رہا ہے عبادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لائق بنانے کا۔ چاہے تو نہیں لائق، لیکن اللہ جب آپ اس میں سے کوتاہیوں کو مغفرت فرما دیں گے تو پھر یہ آپ کی بارگاہ کے اندر سے قبول پا لے گا، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ہمارا کام بن جائے گا۔ تو اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ استغفار جو ہے یہ صرف گناہ سے نہیں، گناہ سے تو ہے ہی، عبادتوں سے بھی، نیکیوں سے بھی ہے، ہر عمل سے، جو عمل بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کیا جائے اس میں استغفار ہے۔ کہ یہ عمل اللہ آپ کے لائق نہیں تھا، بنا دیجئے اس کو آپ اپنے لائق۔ تو اس واسطے رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو استغفار فرما رہے ہیں، سو سو مرتبہ توبہ ہو رہی ہے، سو سو مرتبہ استغفار ہو رہا ہے، وہ در حقیقت ایک تو اس نقطۂ نظر سے ہو رہا ہے۔ اور بزرگوں نے ایک اور بات بھی فرمائی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جو استغفار فرماتے تھے وہ اس طرح کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تہ ہم ترقی ہو رہی تھی، ہر لمحہ ہر لمحہ ترقی ہو رہی، ہر لمحہ ترقی ہو رہی۔ تھوڑی دیر پہلے جس مقام پر تھے اب اس سے اعلیٰ مقام پر، تھوڑی دیر بعد اس سے اور اعلیٰ مقام، اس سے اور اعلیٰ مقام، تو بے ہم ترقی ہے، درجات ہو رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جب آپ اگلے درجے پر پہنچتے ہیں تو پچھلا درجہ جس سے ہو کر آئے ہیں وہ آپ کو قابل استغفار معلوم ہوتا ہے، وہ ادنا معلوم ہوتا ہے کہ بھئی یہ میں تھوڑی دیر پہلے جس مقام پر تھا وہ تو ایسا تھا کہ بڑا نامناسب تھا، اس واسطے آپ اس کے اوپر استغفار ہو، ہر مرتبہ اگلے درجے پر پہنچنے کے بعد پچھلے درجے سے استغفار ہو۔ تو پتا کیا چلا کہ آدمی کتنا ہی عابد ہو جائے، زاہد ہو جائے، متقی ہو جائے، پرہیزگار ہو جائے، ولی اللہ ہو جائے، اللہ والا ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، استغفار سے کسی حالت میں بھی، استغفار سے کسی حالت میں بھی استغنا نہیں ہو سکتا، کسی بھی حالت میں۔ گناہ ہے تو استغفار، غلطی ہے تو استغفار، خلاف اولیٰ ہے تو استغفار، عبادت ہے تو استغفار، اطاعت ہے تو استغفار، کہ اے اللہ آپ کے شایان شام مجھ سے کام نہ ہو سکے۔ لہذا اس کو ورد زبان بنانا چاہیے، اس کو اپنا وظیفہ بنانا چاہیے کہ صبح و شام آدمی جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت مانگتا رہے، مانگتا رہے۔ ہم اور آپ تو پتہ نہیں ایسے ماحول میں جی رہے ہیں کہ اللہ بچائے چاروں طرف گناہوں کی آگ بھڑک رہی ہے، چاروں طرف گناہوں کی آگ بھڑک رہی ہے، کبھی جان کر مبتلا ہو جاتے ہیں، کبھی بے شعوری کے عالم میں مبتلا ہو جاتے ہیں، پتا بھی نہیں کہ گناہ ہو گیا، پتا بھی نہیں کہ گناہ ہو گیا، لیکن ہو جاتا ہے۔ لہذا جس طرح بے شعوری کے عالم میں گناہ ہو جاتا ہے، ان بے شعوری میں کیے ہوئے گناہوں سے بھی آدمی استغفار کرے۔ یہ جب صحیح کرتے ہیں صفا مروہ کے درمیان، تو وہ ایک جگہ ہے نا دو ستونوں کے درمیان، جہاں پر جو سب ستون ہیں جن کے درمیان بھاگنا دوڑنا جو ہے وہ مسنون ہے، تو اس موقع پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دعا منقول ہے کہ آپ اس وقت میں یہ دعا پڑھا کر دیتے،
رب اغفر وارحم واعف عنا وتكرم وتجاوز عما تعلم فانك تعلم ما لا نعلم انك انت الاعز الاكرم. عجیب دعا ہے کیا؟ رب اغفر وارحم، اے پروردگار مغفرت فرمائیے، رحم کیجیے. رب اغفر وارحم واعف عنا وتكرم، اور ہمارے معاف فرمائیے اور کرم کا مظاہرہ فرمائیے. وتجاوز عما تعلم، اور اللہ ان گناہوں کو معاف فرما دیجئے جو آپ کے علم میں. فَإِنَّكَ تَعْلَمُ مَا لَا نَعْلَمُ، اس واسطے کہ آپ کو جانتے ہیں جو ہم نہیں جانتے. تو یہاں دعا کیا ہے کہ اللہ ان گناہوں سے بھی میں معافی مانگ رہا ہوں کہ جن کا مجھے احساس تک نہیں ہوا اور گناہ ہو گئے، لیکن آپ کے علم میں ہے. تجاوز عما تعلم فَإِنَّكَ تَعْلَمُ مَا لَا نَعْلَمُ، آپ کو جانتے ہیں جو ہم نہیں جانتے، ہمیں نہیں یاد کیا ہوا کیا نہیں ہوا، لیکن آپ چونکہ سب کے جاننے والے ہیں لہذا ایسے وہ سب گناہ معاف فرما دیے جو آپ کے علم میں ہیں. تو استغفار میں یہ بھی مانگا کرو کہ اللہ پتہ نہیں کتنے گناہ ایسے ہیں کہ جو ہم سے سرزد ہوئے اور ان کے گناہ ہونے کا میں احساس تک نہیں ہوا، تو اللہ ان کو بھی معاف فرما دیے. تو جانے بوجھے گناہوں سے بھی مغفرت، اور جو بے شعوری کے عالم میں ہوئے ان سے بھی مغفرت مانگنی ہے. بہت سے گناہ سے پتہ ہی نہیں کہ یہ گناہ تھار کر گئے، اور بعض اوقات گناہ جو ہے اس کا احساس بھی نہ ہوا کہ میں یہ کام کر رہا تھا یہ گناہ تھا، ایسے ماحول میں ہم جی رہے ہیں. لہذا اس جتنے گناہوں کی کثرت ہے اتنا ہی استغفار کی کثرت کرو، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ، معافی مانگتے رہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اور سید الاستغفار، یہ کوشش کرو عادت ڈال لو، سید الاستغفار جو ہے اس کو یاد کر لے ہر مسلمان، کوئی لمبا چوڑا تو ہے نہیں، تھوڑا سا ہے، یاد کر لو. اور کوشش کرو کہ صبح شام، جیسے حدیث میں آیا صبح شام پڑھو، بلکہ میں تو کہتا ہوں ہر نماز کے بعد پڑھو، ہر نماز کے بعد سید الاستغفار کی عادت ڈال لو، اور صبح شام کم از کم ہو جائے. اور ایک بھائی، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 100 مرتبہ میں استغفار کرتا ہوں، 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں، ارے بھائی کم از کم ہر مسلمان اتنا تو کر لے کہ استغفار کم از کم 100 مرتبہ دن میں ہو جائے کسی ایک وقت مقرر کر کے، اور پھر ویسے بھی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے زبان پر ورد رہے استغفار کا. ہم نے بزرگوں کو پایا کہ ان کے تکیہ کلام ہو جاتا تھا استغفار، استغفر اللہ رب استغفر اللہ رب من کل ذنب، استغفار سچے کلام ہو جاتا. پتا نہیں کس وقت شیطان بہکا دے، کب کس وقت شیطان نفس کا تقاضا غالب آ جائے، اور کس وقت انسان مبتلا ہو جائے. تو جب گناہوں کی یہ کثرت ہے، گناہوں کے یہ دوائی اتنے چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں، تو اسی نسبت سے استغفار میں بھی کثرت ہونی چاہیے. اور استغفار کی خاصیت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے، استغفار کی کثرت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آئندہ بھی انشاءاللہ گناہوں سے محفوظ رکھے، اس واسطے اس کو ورد زبان بنایا جائے. تو حاصل یہ نکلا کہ ہر مومن کو، خاص طور سے آج کل ہمارے زمانے میں ہر مومن کو چاہیے، ایک تو سید الاستغفار جو ابھی پڑھا اس کو معمول میں داخل کرے صبح شام پڑھنے کی، یا پانچوں نمازوں میں پڑھنے کی، اور 100 مرتبہ ایک تسبیح کم از کم استغفار کی صبح کے وقت میں یا شام کے وقت میں باقاعدہ معمول میں شامل کرنا، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اب زبان پر یہ ورد ہو استغفر اللہ رب کل ذنب رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، جو کلمہ استغفار کا زبان پر آ جائے اس کو ورد بنایا جائے. یہ اگر کر لیں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ تریاق عطا فرمایا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائیں گے. جو کچھ غلطیاں ہوئی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے معافی ہوگی، جو عبادتیں ٹوٹی پوٹھی انجام پا رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ ان کی قبولیت ہوگی بارگاہ الہی میں، اور قبولیت ہوگی تو انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ارحم الراحمين اپنے فضل و کرم سے رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے تمام چھوٹے بڑے خفیہ علانیہ ہر طرح کے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. یا اللہ ہر طرح کے گناہوں کی مغفرت فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین, یہ سی ڈی آپ کی خدمت میں شعبہ دار الارشاد کی جانب سے پیش ہو رہی ہے. کیسٹ اور سی ڈی ملنے کا پتہ: دار الارشاد اردو بازار کراچی پاکستان, ای میل ishaq@digicom.net.pk, فون نمبر 03002281402. شکریہ.